کنٹرول لائن کے دونوں اطراف پاکستان اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں، جس کا مقصد 2019 میں آج ہی کے دن فستائی مودی حکومت کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانا ہے۔ یوم استحصال جد و جہد کرنے والے اہل کشمیر کے ساتھ زہری یکجہتی کا دن ہے۔ یوم استحصال بھارت اور اس کے حواریوں کو یہ بتانے کا دن ہے کہ پاکستان اور مقبوضہ جموں اور کشمیر کے عوام آزادی کے حصول تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ یوم استحصال بھارت کو یہ یاد دلانے کا دن ہے کہ وہ 5 اگست 2019 کی طرز پر غیر قانونی اقدامات سے مسئلے کشمیر کی متنازع حیثیت کو تبدیل نہیں کر سکتا۔ یوم استحصال کا مقصد کشمیری عوام کے تشخص کے خلاف مذموم بھارتی سازشوں کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا ہے۔ یوم استحصال بھارت کو واضح طور پر بتانے کا دن ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو، پاکستان کشمیری عوام کو ان کی لاکھوں قربانیوں سے مزائن جدوجہد میں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ یوم استحصال بھارت اور دنیا کو یہ دکھانے کا دن ہے کہ جب مقبوضہ جموں اور کشمیر کی بات آتی ہے تو تمام پاکستانی ہر سطح پر متحد اور یکجا ہیں۔ آج پورے پاکستان میں احتجاج جلسے جلوس اور مظاہرے ہو رہے ہیں، جبکہ سیمینارز کا بھی پہلے سے ہی اہتمام کیا گیا ہے۔ پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا پر جہاں خصوصی ٹاک شوز ہو رہے ہیں، وہیں پرنٹ میڈیا نے آج کے دن کی مناسبت سے خصوصی زمین میں شائع کیے ہیں۔ پاکستانی دارالحکومت اسلام آباد کو بینروں اور پلے کارڈ سے سجایا گیا ہے، جن پر بھارتی جیلوں میں قید آزادی پسند قیادت کی تصاویر اور ان کے پیغامات، جبکہ بھارتی مظالم بالخصوص پلٹ سے متاثرہ خواتین، بچیوں، بچوں اور نوجوانوں کی تصاویر ہیں، جو اقوام عالم سے سوالی ہیں کہ وہ کب تک بھارتی بربریت اور مظالم کا سامنا کرتے رہیں گے۔ 5 اگست 2019 میں غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات نے بھارت کو دنیا کے سامنے ایک ظالم اور جارحہ کے طور پر بے نقاب کیا ہے۔ 5 اگست کشمیری عوام کے لیے ایک سیاہ ترین دن ہے۔ بھارت کی جانب سے 5 اگست 2019 کی غیر قانونی کارروائی اہل کشمیر کی سیاسی اور مذہبی شناخت پر حملہ ہے۔ مودی حکومت کی طرف سے 5 اگست 2019 کے اقدامات مسئلے کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کی بے شرمی اور ڈٹائی سے خلاف ورزی ہیں۔ کشمیری عوام اپنے مادر وطن پر بھارت کے ناجائز، غاصبانہ، غیر قانونی اور غیر اخلاقی قبضے کو مکمل طور پر مسترد کرنے پر ثابت قدم ہیں۔